बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात होगी एक बार फिर अजब करप्शन की गजब कहानी के हवाले से। बात होगी OGDCL में होने वाली बदउनवानियों के हवाले से कि जिस तरह OGDCL में बदउनवानियां की जा रही हैं, रिश्वत बाजारी बहुत ज़्यादा गर्म होती जा रही है और इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट हमें नज़र आती है कि हाई अथॉरिटीज़ भी इन्वॉल्व हैं और उस हाई अथॉरिटीज़ से ऊपर कहीं जाके ये मामला वज़ारत पेट्रोलियम में भी कहीं ना कहीं जाके जुड़ जाता है। मुख्तलिफ तौर पे मुसलसल एक तसलसल बनाया हुआ है कैंपेन्स का कि जिसमें पाकिस्तान की जो सरकारी इदारे हैं, जिन इदारों को तबाह बर्बाद किया जा रहा है बड़ी प्लानिंग और मनसूबा बंदी के तहत। और ऐसे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान, जिन्होंने वाज़ेह तौर पर पहले दिन से ये नारा लगाया था कि करप्शन से पाक होगा पाकिस्तान, एहतसाब सबका होगा, और एहतसाब के नाम को लेते हुए तकरीबन 4 साल का ये अरसा तकरीबन हो चुका है और अब तक सिर्फ एहतसाब, नाम नेहाद एहतसाब शायद किया जा रहा है। पहले कहा जाता रहा कि गुज़िश्ता अदवार में साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के ब्लू आई बॉयज़ तमाम ब्यूरोक्रेट्स हैं जो इस तमाम तर करप्शन में मुलव्वस पाए जाते हैं। फिर उनके ऊपर वो वज़रा हैं जो करप्शन करते भी हैं, करवाते भी, फिर और इदारे में बैठे हुए चेयरमैन, मैनेजिंग डायरेक्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स और वो तमाम स्टाफ जो हाई अथॉरिटीज़ इन्वॉल्व हैं, सभी करप्शन करते हैं और हिस्सा ऊपर तक जाता है। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी की भी गुज़िश्ता कुछ दिनों से, कुछ अरसे से मुसलसल प्रोग्राम कर रहा हूँ और उस मुसलसल प्रोग्राम्स में खराज तहसीन पेश करता हूँ एक बार फिर चेयरमैन CDA को कि चेयरमैन CDA ने जिस तरह मुकम्मल तौर पर तहकीकात का आगाज़ कर दिया हुआ है और रोज़ तहकीकात हो रही हैं, नए नए इंकशाफात सामने आ रहे हैं और उसमें एक बड़ा हिस्सा जाता है सिक्योरिटी डायरेक्टर मन्नान साहब को भी, कि जिन पर तनकीद तो बहुत ज़्यादा मैंने खुद भी की है और मुसलसल करता भी हूँ और करता रहता हूँ। उसकी बुनियादी वजह यही है कि जहाँ ज़रूरत होती है आपको बताया जाए कि आप थोड़ा सा गलती की तरफ जा रहे हैं, ये काम थोड़ा सा रोका जा रहा है, तो फिर आपको जगाना पड़ता है। सिक्योरिटी डायरेक्टर मन्नान साहब से आज भी मेरी बड़ी तफसीली तौर पर बात हुई है और उन तमाम तर तफसीलात से उनको आगाह भी किया। उन्होंने ब्रीफली बताया भी कि कहाँ कहाँ तहकीकात की जा रही हैं, तहकीकात का आगाज़ हो चुका है और अब क्योंकि आज बड़ी डेवलपमेंट हुई हैं कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी CDA में भी, तो सबसे पहले वो आपसे ख़बर शेयर करता चलूँ और उसके बाद हम बात करेंगे OGDCL के हवाले से भी। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में जो प्रोग्राम्स मैंने किए, जिन बोगस फ्रॉडलेंट प्लॉट के ऊपर के जैसे उनकी अलॉटमेंट की गई, उनकी ज़मीन के रिकॉर्ड मौजूद नहीं है, बगैर ज़मीन के फ़ाइलें तैयार की गई और ये बोगस और फेक फ़ाइलें बनाकर मासूम सरमायाकारों को लूटा गया। लूटने वाले कोई और नहीं, इस्लामाबाद के बड़े मशहूर डीलर्स हैं जिनका मैंने पहले भी जिक्र किया और उन डीलर्स का मैं एक बार फिर नाम ले लेता हूं, जिनमें सर फहरिस्त इस वक्त हैं वकार डीलर जो अलायंस प्रॉपर्टी को डील करते हैं। वो इन तमाम चीज़ों को देखते रहे हैं, किस तरह उन्होंने बोगस प्लॉट लिए, बोगस प्लॉट बेचे, फिर आगे फ्रॉड किए और इस फ्रॉड के अंदर सबसे पहले मामून खुसूसी अली नवाज़ अवान के भाई वो इसमें जो है वो उनका निशाना बने, प्लॉट नंबर 39D13 का। फिर उसके बाद हमने देखा 38, 40, 41, 2C, 23C और 51 की हमने बात की। ये सारे वो प्लॉट हैं जो बोगस अलॉटमेंट होती रही हैं। इनके तमाम तर डिटेल्स कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी को दी, हमने चेयरमैन CDA को दी, FIA को दी, चेयरमैन NAB को दी, इंटीरियर मिनिस्ट्री में शेख रशीद साहब को दी। वहाँ बड़ी अहम मुलाकातें हुई, उस पर एक्शन आना शुरू हो गए। अब क्योंकि जो बड़ी डेवलपमेंट है, जो खबर मैंने दी थी उस खबर पर मुझ पे मुसलसल दबाव डाला जाता रहा, धमकियां दी जाती रहीं, डराया जाता रहा, अटैक्स किए गए और अब मज़ीद आज संगीन नताइज की धमकियां दी गई हैं क्योंकि आज जिन प्लॉटों को मुस्तकिल मैं फॉलो कर रहा था वो प्लॉट आज उनकी इंक्वायरीज खुल के सामने आ गई हैं और प्लॉट नंबर 38 और 40 जिन्होंने ख़रीदे हैं, जिनको बेचे हैं, जिसने बेचे हैं, वाज़ेह तौर पर सुन लें, समझ लें कि उनके ये बोगस प्लॉट्स पकड़े गए हैं। CDA में इनके रिकॉर्ड खुल के सामने आ गए हैं। ज़मीन का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं, ये मैं नहीं कह रहा, CDA की अपनी रिपोर्ट्स कह रही हैं और उन रिपोर्ट्स के मुताबिक प्लॉट नंबर 38, 40 और इसके ऊपर 2C, 23, 23C, प्लॉट नंबर 21, ये सारे बोगस अलॉटमेंट, इनकी इंक्वायरीज मुकम्मल होती जा रही हैं, तहकीकात सामने आती जा रही हैं। दोनों फाइलों के मामलात आगे बढ़ चुके हैं। FIA में आज मेरी मुलाकात हुई, FIA मुझे बुलाया गया और स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए मज़ीद इस केस को आगे जो है वो प्रोसेस किया गया। तो वहाँ भी इन तमाम तर तफसीलात की बात हुई, तमाम तर रिकॉर्ड वहाँ पहुँचाए, तमाम शवाहिद दिए। अब क्योंकि ये ग्रोह पूरी तरह फंस चुका है और ये ग्रोह हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि किसी तरह खबरों को रोका जाए, दबाया जाए। लेकिन जैसे पहले कहा
کہ چیزیں اپنی اپنی جگہ پہ چلتی جا رہی ہیں. لیکن آج ایک اور تھوڑی سی ہم نے دیکھا کہ ڈیولپمنٹ کچھ اس سائٹ پر بھی ہوئی کہ ایک اور پلاٹ E13 کا پلاٹ ہے اور اس پلاٹ کی بھی بوگس الاٹمنٹ کی گئی اور اس کا ٹرانسفر آج ون ونڈو پہ کیا جا رہا ہے اور کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن بہرحال سلام پیش کرتے ہیں سیکیورٹی ڈائریکٹر منان صاحب کو کہ جن کو بر وقت اطلاع کی اور ان کو اطلاع دینے کے بعد تمام تفصیلات ان کو آگاہ کی, تو انہوں نے یہ امید دلوا دی ہوئی ہے کہ اس پر یقینی طور پر کارروائی کی جائے گی. بات کرتے ہیں OGDCL کے حوالے سے. OGDCL میں جس طرح کرپشن کی جا رہی ہے, جس طرح بدعنوانیاں کی جا رہی ہیں, تو اداروں کو لگتا ہے کہ ایک بڑی منصوبہ بندی کے تحت تباہ کیا جا رہا ہے. مینیجنگ ڈائریکٹر OGDCL, جب ان سے میری رابطہ ہوا اور ان کو تمام تر چیزیں میں نے مکمل طور پر بتائی ہیں کہ کس طرح آپ کے ادارے میں کرپشن کی جا رہی ہے, کس طرح ٹھیکیداروں کو ٹھیکے دیے جا رہے ہیں, کس طرح رشوت لی جا رہی ہے, کس طرح بیڈنگ کا جو طریقہ کار ہے اسے بائی پاس کیا جا رہا ہے, یہ لوگ کس طرح اس پورے پروسیجر کو ایڈاپٹ کر کے پیسہ کماتے ہیں, تو کیوں نہ ان تمام لوگوں کے اکاؤنٹس کو چیک کروایا جائے, کس نے کتنی پراپرٹیز بنائی ہیں. عمران خان صاحب بار کہتے ہیں جب آئے تھے تو کنالوں کی زمینیں گرانے کی بات کی تھی, کنالوں پہ گھر گرانے کی بات کی تھی. بیوروکریسی میں وہ موجود جو لوگ اپنی تنخواہوں سے زیادہ پیسہ کما رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن اور کارروائیوں کی باتیں کی تھیں. لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ حصہ اوپر تک جا رہا ہے کہ کوئی پرسان حال نہیں ہے. راتوں کو کھانے کھائے جاتے ہیں, وہاں رشوت لی جاتی ہے, پیسے لیے جاتے ہیں اور پھر صبح ٹھیکے دیے جاتے ہیں. کون لوگ ہیں یہ؟ OGDCL میں ایسی کون سی کالی بھیڑیں ہیں جو قوانین کو بائی پاس کر رہی ہیں؟ کون ہیں وہ لوگ جو ادارے کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جو سرمایہ کاروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جو ان کے اعتماد کو رشوت کی مد میں توڑ رہے ہیں کہ اگر آپ کو پاکستان میں کوئی کام کرنا ہے, کوئی ٹھیکہ لینا ہے, انویسٹمنٹ کرنی ہے, تو آپ کو اتنا % شیئر دینا ہوگا اور وہ حصہ اوپر تک جاتا ہے. بڑے بڑے نام اس میں انوالو ہیں, بڑے بڑے لوگ انوالو ہیں. مجھے OGDCL سے ایک بڑے اہم ذمہ دار کا فون آیا, مجھ سے ملنے کی خواہش ظاہر کی اور یہ بات کی گئی کہ ان تمام لوگوں کو خفیہ راز میں رکھا جائے اور ان باتوں کو کوشش کی جائے کہ منظر عام پہ نہ لایا جائے. میری یہ کوشش ہے کیونکہ ظاہر ہے پاکستان کا ایک ادارہ ہے, اس ادارے کو بچانا ہے, تو جب تک یہ کالی بھیڑیں یہاں موجود ہیں ان کے خلاف کارروائیاں عمل میں لائی جانی چاہیے. مینیجنگ ڈائریکٹر OGDCL کا بڑا واضح پیغام مجھے دیا گیا, پہنچانے والے بڑے اہم ذمہ دار ہیں جنہوں نے پیغام پہنچایا, ان کو تمام تر تفصیلات میں نے دیں اور واضح طور پر یہ کہا ہے کہ جو کرپٹ لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائیاں عمل میں لائی جانی چاہیے. انہوں نے اس بات کی ذمہ داری بھی لی ہے. دیکھتے ہیں کہ کب یہ کارروائیاں عمل میں لائی جاتی ہیں. اسٹینڈنگ کمیٹی کی جو ایک بڑی اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی اور اس میں جس طرح جو اندرونی معاملات تھے میں انہیں بڑی تفصیل سے ریکارڈ کرتا رہا ہوں, دیکھتا رہا ہوں, رپورٹنگ کرتا رہا ہوں, کیونکہ پرائم منسٹر ہاؤس جانا رہتا ہے اکثر, بیٹ کیونکہ رہتی ہے میری ادھر. اب وہاں پر بھی کوئی ایسے معاملات سامنے آئے ہیں کہ مینیجنگ ڈائریکٹر جب میں نے خبر دی اور اس کو خبر کو شیئر کیا اور کچھ وزراء کے ساتھ بھی شیئر کیا, اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین نے جو پیٹرولیم کو لیڈ کرتے ہیں, بڑی واضح طور پر چیئرمین MD OGDCL کو وہاں پہ بلا کے بڑا بریفلی ان سے پوچھا گیا کہ بتایا جائے کہ لگائے گئے الزامات درست ہیں یا غلط ہیں, تو جواب کچھ نہ ملا. لیکن وہاں رسوائی کا سامنا کرنا پڑا OGDCL کے بڑے 2 اہم ذمہ داروں کو. نام اس وقت لینا نہیں چاہتا, لیکن یہ سمجھتا ہوں کہ کارروائیاں جلد از جلد عمل میں لائی جائیں گی, کیونکہ اب شواہد کے ساتھ ان سب کے نام, ان سب کی تصاویر, ان سب کے عہدے اب بتانا شروع کروں گا, کیونکہ جو وقت اور تعین کی باتیں کی گئی ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی, ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی, ان کے خلاف وہ تمام شواہد جمع کیے جائیں گے جو اداروں کا کام ہے. میرا کام ہے خبر دینا. خبر کا پیچھا ہم آخر تک کریں گے اور بتائیں گے آپ کو کہ کون کہاں کس وقت کیا کر رہا ہے. آج 2 اہم موضوعات پر بات کی. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ہونے والی وہ ڈیولپمنٹ جس میں وہ بوگس D13 کی فائلیں پکڑی گئی ہیں, اب ان کے اوپر ان ذمہ داروں کے خلاف کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی جو مجھے, میری فیملی کو, میری ٹیم کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں اور سنگین نتائج کی دھمکیاں مسلسل دے رہے ہیں. تو اس کو بھی ریکارڈ کا حصہ بنانا چاہتا ہوں کہ نہ ڈرا ہوں, نہ ڈروں گا اور نہ جھکوں گا. لیکن جو لوگ مجھ پر, میری فیملی پر یا میری ٹیم کے لوگوں کو کسی طرح کا نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو ان کی واضح طور پر ان کے نام اور تفصیلات
اہم ذمہ داروں کو دے چکا ہوں کہ مجھے، میری فیملی کو یا میری ٹیم کے کسی ممبر کو کوئی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار یہی لوگ ہوں گے۔ خبر کا پیچھا آخر تک کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ کرپشن پاکستان میں جس طرح کی جا رہی ہے، بڑے بڑے ادارے ہیں، اس سے پہلے میں نے کارپوریشنز کی بات کی تھی، میں نے PIDC کی بات کی تھی کہ PIDC میں جس طرح کرپشن کی جا رہی ہے اور کس طرح گزشتہ ہفتے بڑے اہم PIDC کے بڑے اہم کنسرن ہے، یہ خبر بھی شیئر کر رہا ہوں اور اس کو سامنے لاؤں گا کہ کس طرح کروڑوں روپے اسلام آباد کے اہم سیکٹر میں رشوت کی مد میں لیے گئے ہیں، ان کا بھی پردہ فاش ہوگا۔ مجھے یہاں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔